بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مدن الجود والكرم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلي الغال ومرا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلي وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد مبارک ہے، خیر القرونی قرونی، یہ سارے زمانوں میں سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، اور پھر اس کے بعد آنے والا، اور پھر اس کے بعد آنے والا، اور پھر اس کے بعد آنے والا. حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مختصر سے جملے میں ایک بہت ہی عظیم اور بہت بڑا پیغام پوری امت کو عطا فرمایا کہ بھائی، اچھی چیز کیا ہے اور بری چیز کیا ہے، اس کا ایک معیار قائم فرما دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. کیونکہ آپ سے فرمایا کہ سب سے زمانوں میں سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، تو ہمارا معیار اچھائی کا مختلف ہے، اللہ کے نبی نے اس کا معیار ڈفرینٹ بتایا ہے. ہم اپنے زمانے حساب سے دیکھیں تو ہم کہیں بھائی وہ زمانہ کیسے اچھا زمانہ تھا، اتنا اچھا زمانہ کیسے تھا، کوئی اس میں سائنسی ترقی بھی نہیں تھی، کوئی سڑکیں بھی پکی نہیں تھیں، بلڈنگیں اونچی نہیں تھیں، وہ اتنا اونچا تو وہ زمانہ کیسے ہوا. تو یہاں پتہ چل گیا کہ یہ انسان کے ذہن میں جو بات ہے کہ ترقی دنیا حقیقت میں زمانے کو اچھا نہیں کرتی، بلکہ اس کا معیار اللہ کے نزدیک کچھ اور ہے. ہم اس غلط فہمی میں نہ آ جائیں کہ اس کے باعث انسان اچھا ہو گیا یا اونچا ہو گیا یا بلند ہو گیا، کہ دنیا کے اندر اس کی ترقی ہو رہی ہے، مکانات ہیں، بلڈنگیں ہیں، دیکھ رہے ہیں ٹیکنالوجی بڑھ گئی ہے، زندگی کی سہولتیں ہیں، یقیناً ہیں، اچھی چیز ہے، لیکن یہ معیار نہیں ہے حقیقت میں. اللہ کے نزدیک معیار کچھ اور تھا، اور معیار وہی تھا جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے کو بلند اور اچھا فرمایا. یقیناً زمانے میں بلند عمارتیں تو نہیں تھیں، لیکن بلند اخلاق تھے لوگوں کے، بہت بلند اخلاق تھے، ایسے بلند اخلاق تھے کہ زمانے کے رہنے والے اتنے بلند ہوئے، اتنے بلند ہوئے کہ قیامت تک کوئی شخص ان کے پاؤں کی گرد تک بھی نہیں پہنچ سکتا. تو کوئی عبادت بھی نہیں ایسی نہیں تھی جس کو اسے بلند ہوئی ہے. بتا دیں، یہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو عروج یہ ملا میرے زمانے میں، انسانوں کو جو عروج ملا، جو لوگ اتنے اونچے بلند ہوئے، وہ کس عبادت کی وجہ سے بلند ہوئے، کس وجہ سے عروج ملا،
کس وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو پسند فرمایا, ان تم سے راضی ہوا, اس کی وجہ صرف ایک تھی کہ ان کے اخلاق بہت بلند ہو گئے تھے, اخلاق بلند تھے. تو یہ اتنا بڑا پیغام ہے ہمارے لیے کہ بھائی دیکھو ہم اپنی معیاری زندگی کو سمجھیں, ہمارا ایک مشن ہے, ہمارا ایک آبجیکٹیو ہے, ہمارا ایک مقصود ہے ہر مسلمان کا, ایمان والے کا, اللہ پاک کے قریب ہو جائیں, اللہ کی محبت نصیب ہو, اللہ ہم سے راضی ہو جائے, جنت میں درجات ملے, جہنم سے بچ جائیں. اور ساری عبادات الحمدللہ اسی وجہ سے انسان کرتا ہے, کوشش کرتا ہے. لیکن جو اصل عبادت, جو روح ہے عبادت کی, جس کی وجہ سے ساری عبادات اللہ قبول فرمائیں گے, وہ عبادت اخلاق کے اندر اللہ پاک نے پیدا کی. اور کس وجہ سے فرمایا کہ میرے بعد جو زمانہ دور ہوتا چلا جائے گا, دور ہوتا چلا جائے گا, اس کی وجہ صرف یہ نہیں, ظاہر ہے کہ یہ نہیں ہوتا, بہت ترقی ہے, دیکھیں آپ بلڈنگ دیکھیں, مسجد کوئی ایسی تو مسجد نہیں ہوتی تھی, چھپر پڑے ہوتے تھے. سر احمد لاہور رحمۃ اللہ کی فکرہ مجھے یاد آتا ہے, بڑا مشہور, کہ جس زمانے میں مسجدیں کچی تھیں تو نمازی پکے تھے. اچھا مسجدیں پکے ہو گئیں تو نمازی کچی ہو گئے, یہ فرماتے تھے. تو یہ بات ہے کہ آج زمانہ تو بہت بلند ہو گیا, بڑی سہولتیں ہیں, بہت بہت چیزیں ملنے کی ہیں, لیکن جس چیز سے اللہ راضی ہوتا ہے, جس سے اللہ ملتا ہے, وہ عبادت ختم ہو گئی, وہ اخلاقیات ہیں انسان کے, اخلاق بلند ختم ہو گیا, اتنا پستی میں چلا گیا اخلاق ہمارا, بالکل ڈوب گیا ہے. اسی لیے زمانے کو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بدترین زمانہ ہوگا جس طرح سے دور ہوتا چلا جائے گا. کیوں؟ کہ لوگوں کے اخلاق بگڑنے شروع ہو جائیں گے, اخلاق ہی ختم ہو جائیں گے, لوگوں کے اخلاق رہیں گے نہیں باقی. افسوس کی بات تو یہ ہے کہ انسان اس بات کو سمجھتا بھی نہیں, دھیان بھی نہیں اس بات پر کہ بھائی ہماری اللہ کے قریب ہونے کی جو نشانی ہے ہوتے اخلاق ہے ہمارا, اس پہ کوئی انسان توجہ بھی نہیں دیتا, اس پہ کوشش بھی نہیں کرتا, اس کی طرف بڑھتا بھی نہیں, نہ کوئی ذرائع استعمال کرتا ہے. الحمدللہ ظاہر عبادات ہیں, لیکن وہ تو بھی اللہ نے, اللہ کے نبی نے فرما دیا کہ اگر تم بہترین انسان بننا چاہتے ہو, اللہ کے نزدیک مقبول ہونا چاہتے ہو, تو اس لیے سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ اخلاق ہے. آج ہم اکابرین کی جو باتیں کرتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں ہمارا ایک معیار ہے کہ بھائی اس وجہ سے اتنے عروج ملا, ان کو اس وجہ سے ملا, باتیں کرتے ہیں. لیکن حقیقت میں جتنے بھی ہمارے اکابرین گزرے ہیں اور جتنے بھی اولیاء اللہ اور بزرگ گزرے ہیں, ظاہری عبادات وجہ نہیں تھی, اس کی عبادت جو تھی حقیقت میں اخلاق تھا ان کا, جس کی وجہ سے اللہ کے محبوب بندے بنے ہیں اور اتنی بلندیوں پہ گئے وہ لوگ. جب تک انسان کے اخلاق صحیح نہیں ہوتا, یہ ظاہری عبادت بھی انسان کی کام نہیں ہوتی. دیکھیں حضرت مفتی اعظم محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے انسان تھے, اقابر میں, دیوبند کے اقابر میں بڑا بلند مقام ہے ان کا, بہت اونچا مقام. ایک واقعہ میں آپ کو سناتا ہوں, دیکھیں اب کتنے بڑے بڑے دینی کام کیے انہوں نے, آپ کو سوچیں. استھانی رحمتہ اللہ کے تو اجل خلفہ میں سے تھے, آپ جانتے ہیں کہ ہسٹری ہے, کئی جو شعبے تھے انہی کی وجہ سے آباد ہوئے دیوبند کے اندر. تقشس کا سودا تھا, مفتی کو نہیں تھا پہلے, آپ نے شروع کرایا تھا, سب سے پہلے مفتی, باقاعدہ مفتی جو بنے تھے. کتنے درجے کے آدمی تھے جس کی وجہ سے ہم ان کو پہچانتے ہیں, جانتے ہیں, لیکن حقیقت کیا تھا؟ کچھ اور تھی, جس وجہ سے پڑے آج تک لوگ ان کو یاد کرتے ہیں, ان کا نام بلند ہے, اس طرف کوئی نظر نہیں کرتا. ایک چھوٹا سا واقعہ ہے, لیکن آپ دیکھیں حقیقت بتاتا ہے کہ انسان کے یہ انسان بلند کیوں ہوئے, اس کی وجہ کیا تھی. بیت الخلاء سے آئے تو ایک تھوڑی سی تاخیر ہوئی, تو کس نے کہا کہ تبھی ٹھیک ہے, آپ تھوڑی سی تاخیر ہوگی, آپ باہر آئیں بیت الخلاء سے. بیت الخلاء سمجھتے ہیں نا ٹوائلٹ, اردو میں بیت الخلاء کہتے ہیں, پتہ ہے آپ سمجھیں گے میں کیا کہہ رہا ہوں. تو فارغ فراغت سے واپس آئے, تھوڑی سی لیٹ ہو گئی, چند منٹ چند سیکنڈ, تو تشویش ہوئی کہ تب کچھ لیٹ ہو گئے, کیا وجہ ہے؟ تو پھر میں نے کہا لیٹ تو میں کوئی خاص وجہ نہیں تھی, تو میں باہر نکل. اب کتنی سب سے گندی جگہ ہے, اس گندی جگہ میں بھی ان کا خیال کیا تھا کہ کسی طریقے سے میں کوئی نیکی کما لوں, یہاں پر بھی اندازہ لگائیں آپ, اتنا حساس ہو جاتا ہے آدمی جب اللہ کے قریب ہوتا ہے. کتنی گندی جگہ تھی, لیکن وہاں کے تو میں سوچا کہ بھائی دیکھیں میں فارغ ہوا ہوں, تو میں نے لوٹا استعمال کیا ہے, تو میں سوچا لوٹا میں استعمال کیا, چلو اس کو ذرا صاف صوف کر دوں اور ستھرا کر دوں, کیونکہ میرے بعد کوئی آئے گا تو صحیح, اور کسی
مسلمان بھائی کو کسی بھائی کو بھی تکلیف دینا, اس کے دل کو تکلیف دینا یہ کبیرہ گناہ ہے. پتہ نہیں کہاں نظر چلے گی ان کی, کبیرہ گناہ, چھوٹی بات تو نہیں ہے. تو اس جگہ ٹوائلٹ میں ظاہر ہے کہ کوئی میرے بعد آئے گا تو میں نے لوٹا استعمال کیا, ہو سکتا ہے میرے ترتیب میں کوئی ایسی وجہ ہو گئی ہو کہ جس سے لوٹا میں خرابی, کیا ہونی, لیکن احساس اتنی کہ ایسا نہ ہو کہ اس لوٹے کی وجہ سے کسی کے دل کو تکلیف ہو اور اس میں گناہ کبیرہ میں مبتلا ہو جاؤں. آپ جی دیکھیں یہ اخلاق تھا, یہ ہے بلندی اخلاق انسان کی. کتنا انسان بلند ہوتا ہے اخلاق کی وجہ سے آپ دیکھیں. ہم تو دوسری وجہ سے پہچانتے ہیں لیکن الحمدللہ سارے امور کے اندر بھی برکات جو آتی ہیں اللہ کی طرف سے, دینے والا تو اللہ کی ذات ہے نا. نماز میں پڑھتا ہوں, آپ بھی نماز پڑھتے ہیں, اب اللہ کا فضل ہے جس کی نماز میں اللہ برکت ڈال دے وہ بلند ہو جاتی ہے نماز پڑھنے میں. ساری وہ آیتیں پڑھ رہے ہیں, وہی سجدے کر رہے ہیں, وہی نماز پڑھ رہے ہیں, لیکن جس پہ اللہ کا فضل خاص ہو جائے, اس پہ اپنی رحمت کی نظر ڈال دے تو اس کی نماز کہیں سے کہیں پہنچ جاتی ہے. پر انہوں نے منت اللہ کی رحمت کی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ حشر کے اندر کوئی آدمی دعویٰ کر سکتا ہے کہ میں اپنے اعمال کی وجہ سے بخشا جاؤں؟ کوئی غوث, کوئی کتب, کوئی انسان, کوئی بھی نہیں کر سکتا. ہم صحابہ کرام بھی نہیں کرتے تھے, خود نبی خان فرمایا کہ یہ میرا بھی معاملہ ایسے ہی کہ اعمال کی وجہ سے تو کوئی نہیں بخشا جائے گا. آپ بتائیں باقی رہ کیا گئے, کس وجہ سے بخشا جائے گا انسان؟ اعمال تو ہوں گے, ظلم تو ہوں گے, لیکن اعمالوں پہ ہم اعتبار نہیں کر سکتے, یقین نہیں کر سکتے کہ اعمال پیش کریں گے لگے کہ جنت میں چلے جاؤں. نہیں, اعمال کے ساتھ ایک چیز بہت ضروری ہے جو ہمیں چاہیے جس کی وجہ سے ہمارا کام چلے گا, وہ کیا ہے؟ اللہ کی رحمت خاص. محتاج ہے ہر انسان, ہر انسان محتاج ہے. اس کے ساتھ رحمت جب تک اللہ کی نہیں ہوگی کام نہیں چلے گا. اس کی رحمت چاہے تو کسی کی ایک ٹوٹی پوٹی نماز سے جنت عطا فرما دے, اس کی رحمت نہ چاہے تو بے شک کتنی اچھی اعلیٰ نمازیں اور تہجد پڑی ہوں اللہ منہ پہ اٹھا کے مار دے. تو ہر آدمی اس وقت ایک چیز کا انتظار کرے گا, وہ کہ اللہ کی رحمت ہم پہ ہو جائے, بس کام بن جائے گا ہمارا. اور آج بھی ہمیں دعاؤں میں اس کو گڑ گڑا کے اللہ سے یہ مانگنا چاہیے, ہر اچھی دعا میں یہ دعا مانگیں رمضان نارے کہ اللہ تعالیٰ بس اب اپنا فضل کرنا, تو رحمت والا مانوا فرما دے, بس بس ختم. نظر کسی چیز پہ نہ جائے, اپنی عبادات پہ نہ جائے, اپنے تہجدوں پہ نہ جائے, اپنے کسی ذکر اذکار پہ نہ جائے, جائے تو اس کی رحمت پر جائے کہ میں تو کچھ نہیں میرا مولا, یہ تو تیرا حکم ہے, ہم کر رہے ہیں وہ بھی عادتن کر رہے ہیں, عادت پڑ گئی ہے ہم کو وہ بات تھوڑی کر رہے جو تم نے کیا ہے, انہیں تیرا حکم ہے, بلکہ ایک عادت سی پڑ گئی ہے, بس پہلا روزہ رکھا دوسرا رکھا ایک عادت پہ چل پڑے ہیں, بس تیری رحمت ہے کہ اس کو تو روزہ سمجھ لے. یہ نہیں آخری روزہ رکھا بس دیکھو جی ہم بھوکے رہے ہیں پیاسے رہے ہیں, اب جبریل السلام کیوں نہیں آ رہے, اب وہ چیز ہوا میں کیوں نہیں اڑ رہا, میں نے تو روزہ رکھ لیا ہے, یا مجھ پہ یہ مصیبت آنی تھی, یا مجھ پہ یہ پریشانی آ گئی, دیکھیں یار میں نے روزہ بھی رکھا ہوا تھا, میں چلتے چلتے میرا پنکچر ہو گیا ٹائر, ہم نے تو سن دیکھیں. وہاں یہاں کیا ہے کہ جناب الحمدللہ نہ صرف روزہ رکھا ہوگا بلکہ قرآن کی بے انتہا تلاوتیں کی ہوں گے, ذکر اذکار کیا ہوگا, ساری ساری رات جاگ کے کریا کیا ہوگا, سجدوں میں روئے ہوں گے, پاؤں سوج گئے ہوں گے, کھانے کے وقت بھی ان کو ہوش نہیں ہوگا کہ تھوڑا بہت صبح ہم افطار بھی صحیح کھا لیں, ایک ہوش ہوگا بس کیا کہ اللہ تو اس روزے کو قبول فرما لے. اللہ کتنا فرق ہو جاتا ہے. تو گویا ہم یہاں بھی محتاج کس چیز کے ہیں؟ رحمت کے ہیں. اور آخرت بھی کس چیز کے محتاج ہوں گے؟ رحمت کے ہوں گے. تو وہ رحمت ملے گی کس چیز سے؟ علم سے بھی نہیں ملے گی, روزوں سے بھی نہیں ملے گی, حج سے بھی نہیں ملے گی, زکات سے بھی نہیں ملے گی, ذکر سے بھی نہیں ملے گی. سنیں آپ ایک حدیث بھی یاد آتی ہے, جریر رضی اللہ تعالیٰ, جریر ابن عبداللہ, بخاری کی مخ مسلم میں حدیث ہے, یہ آپ ساتھ پڑھتے ہوں گے عالم حضرات. تو فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ روزے حشر میں, اب یہ سن لیں, بہت پر کام کی چیز ہے. اگر ہم واقعی متلاشی اللہ کی رضا کے کہ جہنم سے بچ جائیں اور جنت میں چلے جائیں, واقعی ہم اس چیز کے ہیں, تو ان باتوں کو غور سے سنیں تاکہ ہم ان پہ عمل کریں. یاد رکھیں بات, یہ تقریریں نہیں میں کر رہا, نہ میں آپ کو کسی کی بڑی باتیں بتا رہا ہوں, کچھ نہیں, بالکل چھوٹی ہے, بزرگوں سے سنی یہ باتیں جو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. الحمدللہ ان چھوٹی باتوں سے انسان کی زندگی نہیں پشتے بدل جاتی ہیں, یہ میں آپ کو صحیح بتا. گھنٹوں گھنٹوں کو تقریر میں بات نہیں ہوتی جو بزرگوں کی زبان سے نکلی بات کے اندر اثر رکھتی ہے, تو اتنا اثر رکھتی ہے کہ آج عرصے کے بعد میں انہی باتوں کو دہرا رہا ہوں جو کہ میں نے اللہ والے کی صحبتوں میں سنی تھی.
मैं तोहफतन आपकी हजरत में पेश करता हूँ, मुझे बोलने की ज़्यादा आदत नहीं है और ना हिम्मत है, इतनी बोलता रहूँ बुलावा जा, लेकिन शायद मेरा काम बन जाए, आपका काम बन जाए, उन बातों को रिपीट करते हैं। तो ये हदीस सुने आप, क्या है ये, तो आप समझ गया, मैं भी समझ गया कि काम किस चीज़ से बनेगा, किससे जी, रहमत, ये समझ गए, बात खत्म, ये बात तो अपनी जगह है, बात किससे बनेगी, रहमत। अब सुने अभी अब्दुल्ला फरमाते हैं कि रोज़े हशर में वो लोग अल्लाह की रहमत से महरूम होंगे, बिल्कुल महरूम होंगे। बताया मारा गया ना आदमी, अब हमने इस चीज से निकालना है अपने आप को, इसलिए बता रहा हूं, उन लोगों में हम शामिल ना हो आखरत में, अल्लाह अकबर, कि जो अल्लाह की रहमत से महरूम हो जाए, उसका तो बेड़े ही गर्क ना, कितने पाक है कुछ नहीं उसकी, ना इबादत को, मैंने पहले ही कहा अर्ज किया आपको, हम काम किससे बनेगा, रहमत से। तो फरमाया वो लोग अल्लाह की रहमत से महरूम होंगे, बिल्कुल महरूम होंगे, कौन लोग, कि जिनके दिलों के अंदर औरों के लिए रहम नहीं होता, जिनके दिलों में औरों के लिए रहम नहीं है, औरों पे तरस नहीं खाते, फरमाया अल्लाह की रहमत से उसे हश्र में महरूम रहेंगे, उनको रहम मिलेगा। ये क्या चीज़ है, ये अख़लाक़ियात है जिसके अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बदतरीन जमाने की निशानी यह है कि उसमें इंसानों के अखलाक बदल चुके होंगे। आज जो हम इस जमाने को, जो अल्लाह के नबी उस जमाने से बहुत दूर हो चुका है, बदतरीन जमाने इसीलिए कहेंगे कि इसमें इंसान के अखलाक खत्म हो चुके हैं। हे क्या बताएं कि जो अल्लाह की रहमत से जितना बड़ा मियार दिया कि जिनके दिलों के अंदर औरों की मोहब्बत नहीं होगी, रहम नहीं होगा, मोहब्बत नहीं, रहम नहीं होगा, कि हम देखेंगे कि मुसीबत में है, परेशानी में है, कर्जों में है, किसी चीज़ में गिरफ्तार है, किसी तकलीफ में है, पेशे हमसाया है, दोस्त है, जानने वाला है, साथ वाला है, कोई भी शख्स है, तो हमें रहम आया कि या अपने मुंह से निवारा निकाल के मैं इसको तक, होनी ये शान चाहिए उसकी जो ये चाहता है कि अल्लाह मुझ पर रहम फरमाए, मेरी सारी इबादतों हश्र के मुकाम में कबूल फरमा दे। कितनी बड़ी चीज़ है, अर्ज करना कर्ज इसलिए करेंगे भाई, अपने ट्रैक को हम सीधा करें, बिल्कुल सीधा करें, और किस चीज़ उस पर जोर रखें, उस इबादत पे जोर रखें, उस इबादत के लिए कोशिश करें, उस इबादत को हासिल करने की कोशिश करें जिससे अल्लाह हमसे राजी हो जाए और हमारी इबादतें कबूल हो जाएं। और वो क्या है, अपने अखलाक की बुलंदी करें, अपने अखलाक को पहचानें, अपने अखलाक को सही करें, अखलाक को समझें। हम अपने गिरे वाले मुँह डाल के देखें, माशाल्लाह हम सब इसी किस कोशिश में लगे हैं, चाहते हैं, जिक्र भी करते हैं, इबादत भी करते हैं, तहज्जुद भी पढ़ते हैं, सुन्नत पे अमल भी करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ करते हैं, लेकिन थोड़ी देर से अपनी गर्दन में जरूर हम झुका के सोचें कि क्या वाकई जो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बदतरीन ज़माना होगा उसको रिप्रजेंट कर रहे हैं हम अपने अखलाक से, उसके नुमाइंदे हैं कि हमारे अंदर कोई अखलाक मौजूद नहीं होता, हमसे बीवी भी नाराज़ी, बच्चे भी नाराज, घर वाले भी नाराज, बाहर वाले भी नाराज, हमसाये भी नाराज, दुश्मन तो नाराज़ होते हैं, लेकिन अखलाक तो ये हो कि दुश्मन भी तो उससे नाराज ना हो, तब जाके बात बनती है। जरा सोचें अपने अपने में, तो भाई अगर ये हमारे में चीज़ नहीं है तो क्या है हमारे अंदर, फिर कौन सी इबादत हमारी कबूल होगी, अल्लाह की रहमत कैसे मिलेगी हमें, हम तो मंजिल पर अभी नहीं पहुँच सके, किसी के साथ हमें कैसा मामला किया हुआ है, किसी के साथ कैसा मामला किया है, किसी को किसी वजह से नाराज किया हो, किसी को कोई धोखा दिया हुआ है, किसी को फ्रॉड किया हुआ है, घर के अंदर कुछ मामला किए हुए हैं, बाहर के रिश्तेदारों से और मामला किए हैं, दोस्तों से और मामला किए हैं, बताइए ये तो मामला खत्म, बस किस चीज़ से कि हमारी नज़र शैतान एक चीज़ पर डाल दी है, अल्हम्दुलिल्लाह भाई हम नमाज तो पढ़ते हैं ना, हम हज तो करते हैं ना, हम उम्रा तो कर रहे हैं ना, लेकिन क्या हमारी बात में इतनी, हमारी खोपड़ी में यह बात नहीं जाती कि 30 दिन अल्लाह ने देने के बाद कुरान में क्या फरमाया, लअल्लकुम तत्तकून, कि जो सारी मेहनत मैं तुझसे करा रहा हूँ, जो तुझे रिमाइंड करा रहा हूँ चीज़, वो एक चीज़ रिमाइंड करा रहा हूँ, एक चीज़ याद करा रहा हूँ, नमाज तू सारा साल पढ़ता है, कुरान भी पढ़ता है, नफली रोज़े भी तू रखता ही रहता है, सब कुछ करता रहता है, लेकिन रमज़ान 30 दिन तुझे एक मेहनत करने की दे रहा हूँ, वो क्या है कि तेरा अखलाक संवर जाए। देख रहे हैं आप, मुझे भी पता है, आपको पता है, और ये मसला जानते हैं हम, उन काम से सुनते हैं कि अगर रोजे को बिगाड़ना एक काम से
کہ اگر تم نے کسی کو گالی دے دی, کسی کی غیبت کر دی, تو کیا ہوگا؟ روزہ شام تک وہ بھوک نہ گیا, آپ کا روزہ نہیں ہوا اس. تو اتنی بڑی عبادت جو کمپلیٹ ہوگی ہماری شام کو جا کے, وہ ایک عبادت سے ہوگی کہ ہمارا اخلاق شام تک بلند ہو, الحمدللہ. اس میں کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ جو ہمارے روزے کو برباد کرے, ایک چیز برباد کر دے. ہمارا بالکل بھوکا رہنا بھی, پیاسا رہنا بھی, اور جاگنا بھی, عبادات بھی, سب ختم ہو جائے گا. تو اسی طرح ایک 30 دن کے روزے کی مثال دی ہے, اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پوری زندگی کی تیری عبادت ختم ہو جائے گی جب تو یہ اس حالت کے اندر میرے پاس آئے گا. تیری نماز میں نہیں دیکھوں گا, تیرے روزے نہیں دیکھوں گا, پوری زندگی کی. یہ تو ایک دن کا معاملہ تھا کہ ایک دن کا تو روزہ, کہ تم یہ کام کیا تو تیرا روزہ بیکار ہو گیا. تو ساری زندگی کی تیری عبادت کا معیار جو ہے وہ ایک ہے کہ کسی انسان کا تم نے حق نہ مارا ہو, کسی کا دل نہ دکھایا ہو, کسی کے ساتھ بد رحمی نہ کی ہو, تم نے کسی کے ساتھ ظلم نہ تم نے کیا ہو. اور پورے معاشرے کو اللہ تعالیٰ نے ایسا جھگڑ دیا ایک دوسرے کے ساتھ, حقوقوں کے ساتھ, کہ ہر وقت ہمارے پہ کسی نہ کسی انسان کا حق موجود ہوتا ہے. ہے یا نہیں؟ ہر وقت کسی نہ کسی چیز کا حق ہم پہ موجود ہے. یاد رکھیں, اب ہم مسجد میں ہیں تو مسجد کا حق کیا ہم پر؟ یاد رکھیں, وضو کرنے گئے تو وضو کرنے کا بھی حق کیا ہم پر, کہ پانی ہم کتنا خرچ کریں, اس کو استعمال کر سکیں, کہ ہمارا پانی نہیں ہے تو اللہ کا گھر ہے. ہم اپنے گھر میں گئے, گھر ہمارا ہے, لیکن اس گھر پہ بھی ہمارا حق ہے کہ ہم اس کو استعمال کیسے کریں. ہے یا نہیں ہے؟ پھر انسان کو حقوق پہ جگڑ دی اللہ پاک نے, ان حقوق کو اسی طرح سے انداز سے استعمال کرنے کا نام سب سے بہترین اخلاق ہے انسان کا. یہ ہے اصل میں تصوف اور صوفیزم. اسی لیے آپ جب کسی بھی اللہ والی کی زندگی کو دیکھیں گے تو ہمارے پاس تو معیار اور ہے نا, وہ اتنے بڑے بزرگ کیوں ہیں, وہ اتنے بڑے, جب وہ اتنے بڑے دعا کرتے تھے تو یہ قبول ہو جاتا, وہ اتنے بڑے بزرگ کیوں ہیں, جی انہوں نے اتنے ہزار کتابیں لکھی ہیں, بڑے بزرگ ہیں, یہ فلاں کام کرتے تھے, یہ بڑے بزرگ ہیں, بس یہ ایک دن بھی انہوں نے چھوڑا, ایک رمضان ایسا نہیں چھوڑا جو انہیں اعتکاف نہ کیا ہو, عمرہ اس پر اعتکاف نہ کیا ہو مکہ مکرمہ میں. یہ ہمارے معیار ہے, اچھی چیز ہے الحمدللہ. لیکن وہاں معیار کچھ اور ہے, معیار وہی ہے کہ میرا زمانہ سارے زمانوں میں سب سے بہتر ہے, اس لیے کہ میرے زمانے میں سب سے بہترین اخلاق تھا لوگوں کا. تو آج ہم نے یہ سوچ لیں اس بات کو دوستو, کہ یہ نہ ہو کل مار کھا جائیں. الحمدللہ راستہ صحیح پکڑا ہے ہم نے اللہ کے فضل سے, بڑے ٹریک پہ چڑھے ہیں اس وقت. اللہ نے جو راستہ بتایا ہے نا اخلاق بنانے کا, بالکل ٹریک پہ ہم چلیں. اللہ نے یہ کہا کہ جاؤ کسی دوست کے پاس جاؤ, اللہ کا ذکر کرو اور مجاہدہ کرو, بالکل صحیح ٹریک پہ جا رہے ہیں. لیکن جانچ پڑتال جاری رکھیں کہ ہم میں وہ چیز ابھی آئی ہے یا نہیں آئی, وہ اخلاق ہمارے اترے نہیں اترے, کسی غلط فہمی ہم نہ رہیں کہ اللہ والا جانے کے پاس ہم کوئی بوزو کی بن جائیں گے یا فلاں ہو جائے گا, بالکل کچھ ایسی چیز نہیں ہے. یہ تو اللہ کا فضل ہے, اللہ کا کرم ہے, جس کو جو چاہے دے دے, بزرگی دے دے, نہ دے دے, کسی کو کشف دے دے, کسی کو نہ دے, یہ اس کا. بس اللہ سے تو ایک دعا وہ مانگے جس سے ہمارے قریب ہو جائے, اللہ اچھا اخلاق عطا ہمیں فرما دے, میرا حق کسی پر نہ ہو, کہ میں کوئی آدمی مجھ سے پریشان نہ ہو, بلکہ یہ ہے کہ الحمدللہ اتنا محتاط احتیاط برسے کہ ہر آدمی سے جدائی کے وقت بھی کیا مجھے معاف کرنا, کوئی غلطی ہو گئی تو مجھے عطا نہیں, کچھ عرصے کے لیے جدا ہو رہے ہیں جا رہے ہیں, حتیٰ کہ یہ آدمی جدا ہوتا ہے آدمی شام کو تو کیا کہ جائیں, تو غلطی ہو تو معاف فرمانا, کوئی زیادتی ہو تو معاف فرمانا, کوئی کہتا ہے ایسے کہے گا یار یہ سوچے گا کہ وہ مجھے کہے معافی مانگے مجھ سے, میں کیوں معافی مانگوں, اس کی غلطی تھی میری غلطی نہیں تھی. کمال تو یہ ہے انسان یہ بھی جانتا ہو کہ غلطی اس آدمی کی تھی, پھر بھی آگ میں کہے گا یار غلطی تیری نہیں تھی میری ہو گئی, چل معاف کر دے. بتائیں کتنا فرق پڑ جائے گا آدمی اس کے آدمی کے دل میں. کوئی ایسا انسان نہیں کہ جو نہ جانتا ہو کہ میں غلط میں ہوں, ہر انسان جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور دعا بھی ساتھ کریں کہ بھائی یہ منزل ہماری ہے کہ ہمارے اخلاق بلند ہوں, غصے کم ہوں, بدتمیزی کم ہوں, اور حقوق جو ہیں لوگوں کے حقوق, کسی کے ساتھ زیادتی نہ کریں, کسی کے ظلم نہ کریں, جو کسی سے وعدہ کریں وعدہ پورا کریں. اور خاص طور پر جب عادی شکلیں آدمی بنا لیں, امام باندھیں الحمدللہ, ناڑی رکھ لیں اور لباس اچھے ہو جائیں, ذکر کی تصویر پکڑ لیں, اور کسی شیخ سے کسی اللہ سے نسبت ہو جائے, اس کو تو بہت ہی زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے اس چیز میں. وہ انسانوں کے یاد رکھنے, لوگ انسانوں کی شکل صورت نہیں دیکھتے بلکہ کیا دیکھتے ہیں, ایسے انسان میں اخلاق تلاش کرتے ہیں,
بلند درجے اخلاق تلاش کرتے ہیں, اسی سے پکڑتے ہیں انسان کو کہ یار دیکھیں ایسا آدمی نظر آ رہا ہے فلاں, یہ آدمی یہ کام کر رہا ہے, کہتے ہیں نہیں کہتے کہ فلاں آدمی یار کمال ہے, اس آدمی سے بزرگ ہے, یہ اس سے تعلق لے, یہ ایسے کام کر رہے ہیں. لا شروع میں ہمیں پتہ ہے ان باتوں کا کہ ہمارا معیار یہ ہے الحمدللہ, کہ لوگ ہمیں جب اچھا سمجھیں تو ہمیں اچھا ہونا چاہیے. اچھا ہونے کے لیے کیا نہیں ہے, ایک چیز دیکھنا پڑتا ہے, تکلیف نہ ہو کسی انسان کو دیکھنے, کسی مومن کو کسی انسان کے دل کو دکھانا گناہ کبیرہ ہے, گناہ کبیرہ ہے. اور تکلیف آپ کسی چیز سے بھی دے سکتے ہیں, ایک انسان کو ایک پرفیوم لگانے سے دوسرے انسان کو چھینک آتی ہے, آپ احتیاط کریں کہ اس کے ساتھ جب بیٹھیں تو وہ پرفیوم استعمال نہ کریں جس سے اس کو چھینک آئے. سبحان اللہ, آپ کو پتا ہے کہ ایک چیز سے ایک انسان انائٹ کرتا ہے, اس کو پسند نہیں ہے, اس کو پسند نہیں کہ لہسن یا پیاز کھائے اور اس کو پسند نہیں ہے وہ, تو آپ احتیاط کریں گے یار میں جب اس سے ملنے جاؤں میں وہ چیز نہ کھاؤں جو اس کو پسند نہیں ہے. یہ باہن بڑے درجے کی عبادت ہے, یہ آپ کو ایک دم قریب کرے گی, ہزار تہجدوں سے بڑھ جائے گی. اللہ کہے گا تم نے ایک انسان کے دل کی قدر کی ہے, میری وجہ سے تم نے اس سے محبت کی ہے, اس نے تکلیف سے بچا, ہاں معمولی چیز ہے. آپ کسی انسان سے ملنے جا رہے ہیں, آپ کو ضرورت ہے, آپ پہلے سوچیں گے جب میں جاؤں گا یہ کس کی استراحت کا ٹائم تو نہیں ہے, آرام کا ٹائم تو نہیں ہے, کوئی کھانے کا ٹائم تو نہیں ہے, اس وقت سو تو نہیں رہا, ہمارا کام کیا ہے, اور ایک دفعہ نہیں بیل پہ انگلی رکھ لیں گے اور ساتھ میں دو تین گالی بھی نکالیں, ستا پہ آنکھ ہی نہیں کھلتی, اندازہ لگے اللہ کی سنت کیا ہے, ایک دفعہ سلام, دوسری دفعہ سلام, تیسرا سلام, چپ کر کے واپس آ جاؤ. مصروف ہے کسی چیز میں انسان ہونا نہیں چاہتا, یہ کام کریں گے تو کیا ہو گیا, بلند درجے کی عبادت نصیب ہوگی اللہ کے فضل سے. آج ہمیں اس چیز پہ دوڑ دینا ہے کہ اس کو عبادت سمجھیں, اخلاق کو, یہ بہت بڑی عبادت ہے. انشاءاللہ جس وقت سے موقع ملے اپنے آپ کو ضبط کر کے ثواب کما جائیں اس عبادت کے ساتھ, نہیں دیکھنا کون ہے, غیر ہے, مسلمان ہے, کچھ نہیں, نہیں اپنے اخلاق کے ساتھ سمجھتے ہو کہ اس کے ساتھ مجھے بہت نیکی ملیں گی اور باقی جو میں دعائیں عبادتیں کی وہ بھی میرے مقبول ہو جائیں گی, اور موقع حاصل کرتے ہی آپ اس انسان کے دل کو خوش کرتے ہیں, اس کو توقع بھی نہ ہو, پتہ بھی نہ ہو, آپ نے کسی سے پیسہ لیا ہے, بیچارہ پریشان حال ہے, برا حال ہے, آپ کو پتہ ہے پریشان ہے, اس کی ضرورت ہے, کچھ ہے, تو آپ سے مانگے بھی نہ, اخلاق اس کا نہیں توجہ کرا, آپ نے اچانک جا کے اس کو پیسہ دے دیا اس مقام پر جو پریشان تھا, سبحان اللہ اس کے دل سے دعا نکلے گی, یار الحمدللہ تم نے اچھے موقع پر تم نے پیسہ لوٹایا, بتائیں کتنا بلند ہو گیا آدمی, چیک سو مانگتا رہا آدمی, دو یار دو, کتنے گناہ کمائے, لیکن ایک کس نیت سے قرضہ بھی لیا اور اس وقت دیا کہ جس وقت اس کو سخت ضرورت تھی اس نے مانگا بھی نہیں, اس کو پتا تھا یہ سود, اس نے چپکے سے آ کے اس کو دے دیا کہ یار عبادت ہے یا نہیں, بڑی بہت عبادت, دیکھو اللہ کیسے راضی ہوتے ہیں اس چیز سے. یہ ہے اخلاق, اور اسی وجہ سے کہ ہمارا ختم ہو چکا ہے, یہ بدترین زمانہ ہے, لیکن اللہ کے نبی نے ہمیں وہ چیزیں بتائی ہیں, وہ کام بتائے ہیں الحمدللہ, کہ سرکار ان کے زمانے کی بہاریں آج بھی لوٹ سکتے ہیں, اس یادوں کو تازہ کر سکتے ہیں, آج بھی اس بدترین زمانے کے اندر بھی جو آج ڈوبا ہوا ہے, ختم ہوا ہے, اللہ کے نبی سے بہت دور ہے, سبحان اللہ, لیکن آج نبی کریم اس کی تعلیمات پہ ہم ویسے عمل کر لیں, اپنے اخلاق کو ویسے عمل لیں, سبحان اللہ اس زمانے کی خوشبوئیں آج بھی سونے لگیں گے, آج بھی خوشبو آ جائیں گے سرکار اس زمانے کے اندر. اللہ پاک ہم سب کو توفیق نصیب کرے.